How is that created by God? आखिर अल्लाह ने कैसे खुद देने वाली कदर से पैदा किया? अब कदर निकला कहाँ से? अल्लाह फरमाता है यखरुजु मिन बैनि सुल्बि बतराई, जो बाप की रीढ़ की हड्डी और माँ के सीने की हड्डी से निकलता है, वह कतराए सलीम, जिसके निकलने से इंसान का अंग अंग नापाक हो जाता है, उस कतरे से इंसान को पैदा किया। वह कतराए सलीम, जिसके निकलने से इंसान का हर हर अज़ू नापाक हो जाता है, उस कतरे से इंसान को पैदा किया गया। अब ऐसे फरमाते हैं कि इंसान की तारीफ को खंगाल कर रखा कुरान ने। बहुत से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बातें हो रही हैं। अगर इन बातों पर आज आपने अमल कर लिया तो इंशाअल्लाह आपका दुनिया भी कामयाब हो जाएगा और आपका फरमाते हैं कि इंसान की तारीफ को खंगाल कर रखा कुरान ने। आखिर अल्लाह ने क्यों कहा कि इंसान को अपनी पैदाइश पर गौर करना चाहिए? आखिर वजह क्या है? क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला कोई भी आदत पर ज़ब्त बातें नहीं करता। फिर वजह क्या है कि इंसान को अपनी पैदाइश पर अल्लाह ने गौर करने का हुक्म दिया है। सूफी बुजुर्ग फरमाते हैं कि गौर करने से एक फलसफा हल होता है, वो ये कि इंसान की फितरत है, उसको पाता है। सूफी बुजुर्ग फरमाते हैं कि इंसानी फितरत है, हुस्न पाता है मगरूर हो जाता है। इंसानी फितरत है, लंबी गाड़ी पर चलता है मगरूर हो जाता है। इंसानी फितरत है, मोटा बैल पहले से आ जाता है मगरूर हो जाता है। इंसानी फितरत है, फोर व्हीलर पर चलने लगता है मगरूर हो जाता है। इंसानी फितरत है, जमींदारी आ जाती है मगरूर हो जाता है। इंसानी फितरत है, अमीर हो जाता है मगरूर हो जाता है। इंसानी फितरत है, जब लंबे गाड़ी पर चलने लगता है, झोपड़ियों जो साइकिल पर और पैदल चलने वाले को हकीर समझने लगता है। इंसानी फितरत है, ऊंची बिल्डिंग में रहता है, झोपड़ियों में रहने वाले को हकीर समझने लगता है। इंसानी फितरत है, जब ऊंची बिल्डिंग में रहता है, जमींदारी आ जाती है, अमीर हो जाता है, तो अपने से नीचे लोगों को हकीर समझने लगता है। अब इस गुरूर को तोड़ने के लिए अल्लाह फरमाता है जब तुम्हें अपने चाहो मकसद पर गुरूर आ जाए, जब तुम्हें अपने कुर्सी हुकूमत पर गुरूर आ जाए, जब तुम्हें अपने दौलत पर गुरूर आ जाए, जब तुम्हें अपनी जमींदारी पर गुरूर आ जाए, जब तुम्हें अपनी ऊंची हवेली पर गुरूर आ जाए, जब तुम्हें अपने लंबी गाड़ी पर गुरूर आ जाए, जब तुम्हें अपने हुस्न जमाल पर गुरूर आ जाए, जब तुम्हें अपनी ऊंची हवेली पर अपने बंगला पर गुरूर आ जाए, जब तुम्हें अपने मोटे पैलेस पर गुरूर आ जाए, जब तुम्हें अपने रेशमी कपड़े पर गुरूर आ जाए, जब तुम्हें अपने खानदान पर गुरूर आ जाए, जब तुम्हें अपनी औलाद पर गुरूर आ जाए, जब तुम्हें अपनी जवानी पर गुरूर आ जाए, जब तुम्हें अपने हुस्न जमाल पर गुरूर आ जाए, तो गौर कर लेना अपनी पैदाइश पर, अपनी हकीकत, अपनी बुनियाद, अपनी असलियत पर कि अल्लाह ने तुझे किस चीज से पैदा किया। वह कतरे सलीम जो बाप की रीढ़ की हड्डी से निकलकर माँ की बच्चादानी में गया, फिर वह कतरा माँ की बच्चादानी में 9 महीने तक रहा। वह गंदा और खलीज खून जो माँ का हर महीने निकलता था, ना निकले तो माँ की चाह पर आ जाए, अब उस खून को अल्लाह ने रोक दिया। अब ना निकलने में बेहतर है, अब वही गंदा खलीज खून 9 महीने तक तेरा खुराक बना। फिर जब तेरा तवल्लुद हुआ, तू पैदा हुआ, उसी गंदा खलीज खून को अल्लाह तबारक व तआला ने 2 साल तक बेहतरीन ग़िज़ा के तौर पर दूध की शक्ल में तुझे अता फरमाया। जब तुझे किसी चीज पर गुरूर आ जाए तो गौर कर लेना अपनी पैदाइश पर, अपनी हकीकत, अपनी बुनियाद, अपनी असलियत पर। जब तू गौर करेगा तेरी हकीकत का तुझे पता चलेगा, तेरी असलियत तेरे सामने आएगी, तो सारा गुरूर खाक में मिट जाएगा और सारी पैदा हो जाएगा। गुरूर एक ऐसी बीमारी है जिसके बारे में किताबों में आया है कि अल्लाह के नजदीक इंसान ज़िना, शराब और हराम खोरी से इतना ज़लील नहीं होता है जितना अल्लाह तबारक व तआला के नजदीक गुरूर से ज़लील होता है। गुरूर जानते हैं किसे कहते हैं? गुरूर अरबी में तकब्बुर, उर्दू में गुरूर, हिंदी में अहंकार और इंग्लिश में उसे एरोगेंस कहते हैं। ये गुरूर ऐसी बीमारी है जनाब, जैसे दीमक लकड़ी को अंदर से तबाह व बर्बाद कर देती है, वैसे गुरूर इंसान के अमल को तबाह व बर्बाद कर देता है। मुफ्ती नबी अलैहि रहमतुल्लाह लिखते हैं, वो हमें मुफ्ती नबी अलैहि रहमतुल्लाह जानते हैं
اعلیٰ حضرت کے والد اور ان کے کامل استاد. اعلیٰ حضرت کو کون نہیں جانتے؟ اعلیٰ حضرت کو سبھی جانتے ہیں. اعلیٰ حضرت کے والد اور ان کے کامل استاد اور استاد اعلیٰ حضرت کے جزوی طور پر اعلیٰ حضرت کے کامل استاد مفتی نقی علیہ الرحمہ لکھتے ہیں ایک بندہ شراب پیا، گناہ کبیرہ ہے، لیکن ان کا گناہ شیطان کے برابر نہیں پہنچا. ایک بندہ زنا کیا، یہ بھی گناہ کبیرہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے. اسلام نے اس کے لیے حد مقرر کر دیا. اگر کوئی متصوف شخص، میرڈ شخص، شادی شدہ شخص اگر زنا کر دے تو اسے چوڑائے میں گاڑ کر آنے جانے والا شخص اس کو پتھر مارے، اور اس وقت جب پتھر مارے جب تک اس کی روح نہ نکل جائے. اسلام نے اس کے لیے حد مقرر کر دیا. لیکن مفتی نبی علیہ الرحمہ لکھتے ہیں ایک بندہ زنا کیا، گناہ کبیرہ ہے، لیکن ان کا گناہ شیطان کے برابر نہیں پہنچا. ایک بندہ سود کھایا، یہ بھی گناہ کبیرہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے، لیکن مفتی نبی علیہ الرحمہ لکھتے ہیں ایک بندہ سود کھایا، گناہ کبیرہ ہے، لیکن ان کا گناہ شیطان کے برابر نہیں پہنچا. ایک بندہ تارک الصوم ہے، جو روزہ چھوڑتا ہے، یہ بھی گناہ کبیرہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے، لیکن ان کا گناہ شیطان کے برابر نہیں پہنچا. ایک بندہ رشوت لیتا ہے یا رشوت لیتا ہے، یہ بھی گناہ کبیرہ ہے. اس کے بارے میں آقا فرماتے ہیں الراشی والمرتشی کلاہما النار، رشوت لینے والا اور دینے والا دونوں جہنمی ہے، یہ بھی گناہ کبیرہ ہے. لیکن مفتی نقی علیہ الرحمہ لکھتے ہیں ایک بندہ رشوت لیتا ہے یا دیتا ہے، بہت بڑا گناہ ہے، لیکن ان کا گناہ شیطان کے برابر نہیں پہنچا. ایک بندہ تارک الصلاۃ ہے، جو نماز چھوڑتا ہے، یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے. اور حضرات نماز چھوڑنا اتنا بڑا گناہ ہے، ایک انسان کا زندہ رہنے کے لیے جتنا کھانا ضروری ہے اتنا ہی ایک مسلمان کا مسلمان بنے رہنے کے لیے نماز پڑھنا ضروری ہے. آپ پوچھیں گے دلیل، تو بخاری شریف کی حدیث ہے. آقا فرماتے ہیں من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑا گویا کہ اس نے کفر کیا. بعض ائمہ فرماتے ہیں وہ کافر ہو گیا. مثلا امام شافعی اور امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑا وہ کافر ہو گیا. لیکن امام اعظم فرماتے ہیں کہ کافر تو وہ نہیں ہوا، البتہ کفر کے قریب آ گیا، خاتمہ خراب ہونے کا اندیشہ ہے. اتنا بڑا گناہ، لیکن مفتی نقی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں ایک بندہ تارک الصلاۃ ہے، جو نماز چھوڑتا ہے، یہ گناہ کبیرہ ہے، لیکن ان کا گناہ شیطان کے برابر نہیں پہنچا. لیکن جیسے ہی ایک بندہ غرور کرنے لگتا ہے اس کا گناہ صفتی طور پر شیطان کے برابر پہنچا. غرور، آج انسان غرور کے ساتھ غرور کرتا ہے. میں فلاں سے کم ہوں، میں فلاں کے سامنے جھک جاؤں گا، میں فلاں کو سلام کروں گا. یاد رکھیے آقا فرماتے ہیں اگر دنیا میں جھک جانے میں تمہاری عزت کم ہو جائے تو کل قیامت کے میدان میں مجھ سے لے لے. جانتے ہیں مفتی نبی علیہ الرحمہ کیوں لکھے کہ تمام اتنا بڑا گناہ کیا، لیکن ان کا گناہ شیطان کے برابر نہیں پہنچا. لیکن جیسے ہی ایک بندہ غرور کرنے لگتا ہے اس کا گناہ صفتی طور پر شیطان کے برابر پہنچ جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ شیطان کو پہلے شیطان کا نام ابلیس نہیں تھا، پہلے اس کا نام عزازیل تھا. کہیں پہ اس کا نام عزازیل رہا، کہیں پہ عابد رہا، کہیں پہ زاہد رہا. وہ عبادت گزار تھا. روایتوں میں آتا ہے کہ شیطان نے 6 کروڑ سال تک عبادت کی تھی. اگر ان کے سجدے کو زمین پر پھیلا دیا جائے تو زمین میں ایک رائے کے دانے کے برابر زمین خالی نہیں ہوگی جہاں پر اس کا سجدہ نہ پڑا ہو. لیکن وجہ کیا ہے کہ تمام سجدے بیکار کر دیے گئے. وجہ کیا ہے کہ تمام اعمال برباد کر دیا گیا. کیا آپ نے قرآن کی تلاوت نہیں کیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں پہلی پارے کی آیت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اس جنوری آدم جب حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تیار کرتے ہوئے، وقت بہت کم ہے، میں مختصر سا بیان کر رہا ہوں بالکل شارٹ میں. جب حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تیار کیا، تیار کرنے کے بعد تمام لوگوں کو کہا اس جنوری آدم کو سجدہ کر، فسجدوا، سب نے سجدہ کیا الا ابلیس، مگر ابلیس نے نہ کیا. اگر سجدہ نہ کرنے کی بنیاد پر ابلیس کو مردود قرار دیتا تو جس وقت سجدہ نہیں کیا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ اسی وقت فرما دیتا فخرج منها فإنك رجيم، نکل جائے یہاں سے تو مردود ہو گیا. نہیں، ایسا نہیں کہا بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوچھا من منعك ان تسجد لآدم، تجھے آدم کو سجدہ کرنے سے کس نے روکا؟
کس نے منع کیا؟ تو یہ وہ ابلیس نے وہاں پر اپنا فلسفہ دکھایا اور وہاں پہ دلیل دیا، یا الہی انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقہ من طین، اے پروردگار عالم میں ان سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اسے مٹی سے پیدا کیا۔ وہاں پہ اس نے فلسفہ دکھایا، آگ کو اگر جلایا جائے تو آگ اوپر کی جانب جاتی ہے، مٹی ہمیشہ نیچے کی جانب آتی ہے۔ ابلیس نے کہا انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقہ من طین، اے پروردگار عالم میں ان سے بہتر ہوں، میں اسے سجدہ نہیں کروں گا، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا، آگ ہمیشہ روشنی دیتی ہے، آگ اوپر کی جانب سے جاتی ہے، میں اس لیے اسے سجدہ نہیں کروں گا۔ اللہ نے فرمایا ابا واستکبر، اللہ فرمایا کہ اس نے انکار کیا اور غرور کیا، جب اللہ کہتا ہے فاخرج منھا فإنک رجیم، نکل جا یہاں سے، تو غرور ایک ایسی بیماری ہے جناب کہ انسان کے عمل کو تباہ و برباد کر دیتی ہے، انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ حضرات وقت بہت کم ہے ورنہ میں اور قائم کرتا ہے، اس موضوع پر گفتگو کا عقیدہ کے 4 گھنٹہ بھی کم ہے، انشاءاللہ پھر کبھی اگر موقع ملے تو آپ کو میں سناؤں گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مصطفیٰ جان